آغوشِ رحمت میں ہے، یہ تو بندہ نوازی کی حد ہو گئی۔ ہوا ان کے کرم کی یوں چلی ہو، مدینہ ہو مدینے کی گلی ہو، ہوا ان کے کرم کی یوں چلی ہو، مدینہ ہو مدینے کی گلی ہو، اور عقیدے میں اگرچہ پختگی ہے مگر پھر بھی ہر لمحہ زبان پر یا نبی ہو، اور ہر ایک مشکل کو پڑ جاتی ہے مشکل، ہر ایک مشکل کو پڑ جاتی ہے مشکل، اگر مشکل کشا مولا علی ہو، ہر ایک مشکل کو پڑ جاتی ہے مشکل، اگر مشکل کشا مولا علی ہو، اور حیات جاوداں کر چاہتے ہو تو پھر ذکر حسین ابن علی ہو، اور اسی دیوار کے سائے میں بیٹھو، اسی دیوار کے سائے میں بیٹھو جہاں لکھا ہوا غوث جلی ہو، اسی دیوار کے سائے میں بیٹھو جہاں لکھا ہوا غوث جلی ہو، چہرہ گردش ماحول نکھر جائے گا، ایٹمی دور کا انسان سدھر جائے گا، چہرہ گردش ماحول نکھر جائے گا، ایٹمی دور کا انسان سدھر جائے گا، اور اے نئے دور تجھے امن کی حاجت ہے اگر، اے نئے دور تجھے امن کی حاجت ہے اگر، تھام لے دامن سرکار سنور جائے گا، اے نئے دور تجھے امن کی حاجت ہے اگر، تھام لے دامن سرکار سنور جائے گا، کیونکہ جو بھی ہے سب ان کی مہربانی ہے۔ اللہ رب العزت کا بے پایا شکر ہے جس نے ہمیں اپنی بندگی اور اپنے محبوب کی غلامی سے سرفراز فرمایا۔ مبارک بات پیش کرتا ہوں بابو بھائی، ان کے تمام اہل خانہ، بالخصوص ان کے والد گرامی اور ان کی والدہ، کیونکہ حقیقی مبارکباد کے مستحق ان کے